मेरठ के शहर काजी डॉक्टर जैनुस साजिदीन सिद्दीकी साहब का इंतकाल हो गया। उसके बाद उनके बेटे डॉक्टर सालिकीन सिद्दीकी को नया शहर काजी बनाया गया। इसका कारी शफीकुर रहमान ने विरोध कर दिया। एक कार्यक्रम आयोजित कर उन्हें भी शहर काजी बना दिया गया। अब मेरठ में दो दो शहर काजी हो गए हैं। इस मामले में अमर उजाला .com ने दोनों ही पक्षों से बात की। पेश है एक रिपोर्ट। मेरठ के मुसलमानों पर गमों का पहाड़ टूट पड़ा जब उनको पता चला कि उनके प्यारे शहर काजी डॉक्टर जैनुस साजिदीन साहब का इंतकाल हो गया है। उसके बाद उनके बेटे डॉक्टर जैनुस सालिकीन साहब को नया शहर काजी बनाया गया। हमारे साथ शहर काजी साहब हैं, आइए उनसे कुछ बातें करते हैं। जी, आप बताइए कि आपकी जो एजुकेशन बैकग्राउंड है वो क्या है, कितना तक आपने पढ़ाई की है, कौन कौन से आपने कोर्स किए हैं? देखिए, मैंने पीएचडी की है कॉमर्स डिपार्टमेंट में जो है, और मेरा फाइनेंस में मास्टर्स है मेरा जो है। मैं फाइनेंस बैकग्राउंड से था। मैं उसका जो है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से मैंने पूरी पढ़ाई करी है अपनी जो है, और जो है मैं 3 साल से जो है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जो है पढ़ा रहा हूँ जो है। जी, आपने इससे पहले कभी मौलवियत की है या किसी मस्जिद में इमाम का पदभार आपने संभाला है? नहीं नहीं, मौलवी नहीं करी, मैं इमाम का पदभार नहीं संभाला मैं। कभी नहीं संभाला। डॉक्टर जैनुल आबिदीन साहब और डॉक्टर जैनुस साजिदीन साहब की जो लेगेसी है वो एक बड़े मायने रखती है मेरठ के मुसलमानों के लिए। आप उस लेगेसी को कैसे आगे ले जाएंगे? देखिए, हमारी लेगेसी यहाँ से नहीं और बहुत मुगलिया दौर से भी पहले से है। हमारे खानदान ने 1857 भी देखा है, 1947 का भी हालात देखे हैं, और 1857 में कैसे कैसे हमारे कई खानदान के बुजुर्ग जो हैं उन्हें फांसी पे लटका दिया गया था। वो सब भी दौर देखा है, और मगर अपने फैसलों से वो कभी बदले नहीं। यही जो है हमारे जो है दादा ने किया, काजी ज़ैनुल आबिदीन साहब ने, और यही मेरे वालिद साहब ज़ैनुस साजिदीन साहब ने किया है, और वही इसी चीज़ को कायम रखने की कोशिश करी जाएगी। कभी भी मेरठ की फिजा खराब होती थी, दंगों का माहौल होता था, तो काजी साहब जैनुस साजिदीन साहब आगे बढ़कर लोगों को समझाते थे और उनकी बात लोग सुनते भी थे। उस दिशा में आप आगे क्या रखेंगे, क्या आपका पॉइंट ऑफ व्यू होगा? क्योंकि शहर की फिजा कभी भी बदलती रहती है और शहर काजी साहब उसको संभालते रहते थे। आप आगे क्या करेंगे, क्या प्लान है आपका? जैसा कि हमारे बुजुर्गों ने किया और हमारे चाचा आज तक करते आ रहे हैं, काजी ज़ैनुल राशिदीन साहब हमेशा वो सबको साथ लेके चले हैं। उन्होंने कभी जो है मज़ाहिब में लोगों को नहीं बांटा जो है, और हमेशा जो है शहर का माहौल खराब ना हो इसकी कोशिश करी है। वही कोशिश करी जाएगी, आगे भी जो है करा जाएगा। एक तरफ आपको शहर काजी बनाया गया है, अवाम की रजामंदी से बनाया गया है, वहीं दूसरी तरफ कारी शफीकुर रहमान साहब ने खुद को एक जलसे का आयोजन कर पगड़ी बनवा ली है और खुद को शहर काजी होने का ऐलान कर दिया है। इस बारे में आपका क्या कहना है? देखिए, मुझे जो है आलिमों ने और बिरादरियों के जो है तमाम जिम्मेदारों ने, सरदारों ने, और शहर के लाखों अवाम ने जो है मुझे जो है जामा मस्जिद में जो है मुकर्रर किया है। उन्होंने मुझे जिम्मेदारी दी है। बस मैं अपने बारे में ही कह सकता हूँ, उनके बारे में कुछ नहीं। मुसलमानों में कहा जाता है कि दीन के साथ दुनियावी तालीम होना भी जरूरी है। आपने दीन की तालीम भी हासिल करी है, दुनियावी तालीम भी हासिल करी है। जो बच्चे हैं, जो नई जनरेशन है, उनके लिए आप क्या क्या पैगाम रहेगा कि वो किस तरह से अपनी तैयारी करें, किस तरह से अपना फ्यूचर बनाए दीन में भी और दुनिया में भी? देखिए, हमारे घर में हमेशा जो है तालीम पे जोर दिया गया। हमेशा से जो है शहर में जो है तालीम के लिए काम किया गया, और अ, कोशिश करी गई कि ना जो है एक हाथ में कुरान शरीफ हो और एक हाथ में जो है साइंस हो, और जी, उसी चीज को कायम रखा जाएगा। आगे जो है यही मैसेज दिया जाएगा, आगे भी जो आज तक देते चले आए हैं हम जो है। बात करें आपके व्यक्तिगत जीवन की, तो आप कुछ अपने बारे में बताएं कि क्या आप लोगों को ये बहुत जानना है कि आप शादीशुदा हैं, नहीं है, कि क्या सिचुएशन है, क्या है, आप बताइए इसके बारे नहीं, मैं शादीशुदा नहीं हूँ जो है। में। हमारे साथ हैं नायब शहर काजी साहब जैनुल राशिदीन। जो नए शहर काजी बनाए गए हैं डॉक्टर सालिकिन सिद्दीकी साहब, ये उनके चचा लगते हैं और मरहूम डॉक्टर जैनुस साजिदीन साहब के छोटे भाई हैं। जो ये कारी शफीकुर रहमान साहब जो विवाद जो ये हो रहा है, इस पर आपका क्या कहना है? देखिए, शहर काजी का इंतखाब पूरे शहर के उलमा और आवाम ने, पब्लिक ने चुन के किया है, और जिस तरह इंतखाब हुआ है पूरा शहर उमड़ा हुआ था और उसके अंदर सारे लोग मौजूद थे। उस वक्त इनके को पगड़ी बांधी गई थी और इंतखाब कर लिया गया। तो जब
شہر قاضی کا انتخاب ہو گیا اور شہر کے تمام لوگوں میں، کوئی مخصوص لوگوں نے نہیں کیا بلکہ شہر کے عام نے پورے انتخاب کیا ہے۔ اب یہ قاری شفیق جو ہیں یہ شرعی آدمی ہیں، انہوں نے پہلے بھی بہت سی شرارتیں کا کام کیے ہیں۔ انہوں نے اب اپنا آپ میٹنگ بلائی، اپنے دوستوں کو اکٹھا کرا اور اپنے دوستوں سے اپنے سر پہ پگڑے بندھوا کر اپنے آپ کو شہر قاضی کر رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں اسے شہر کے عوام اسے پسند نہیں کر رہے، عوام اس کی مخالفت کر رہے ہیں۔ آپ اس وواد سے کیسے نپٹیں گے؟ اگلا اسٹیپ آپ کا کیا ہوگا؟ دیکھیے، نمٹنے کی تو بات یہ ہے، ہم یہ اگر کچھ کرتے ہیں تو کرنے دیجیے، ہم اس کی پرواہ نہیں کرنے کے، ہم اس کے خلاف کوئی احتجاج نہیں کرنے کے۔ ٹھیک ہے، اصل تو مسئلہ عوام کا ہے، عوام اگر ایکسیپٹ کرتی ہے تو بات دوسری ہے۔ عوام بالکل اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی کہ قاری شفیق نے اپنے سر پہ رسم پگڑی بندھوائی، شہر کے عوام اس کو پسند نہیں کر رہی۔ یہ جو شہر قاضی کا پد ہوتا ہے، یہ پیڑھی در پیڑھی چلتا ہے یا اس کی کوئی چयन کی بھی کوئی پرکریا ہوتی ہے؟ ہمارے ہاں تو یہ پیڑھی در پیڑھی چلا رہا ہے۔ ہمارے بزرگ، میرے بھائی صاحب کی تھے، بھائی صاحب سے پہلے ان کے والد میرے قاضی زین العابدین تھے، قاضی زین العابدین کے بعد سے پہلے قاضی بشیر الدین تھے، اور قاضی بشیر الدین سے پہلے قاضی ہادی تھے۔ اس طرح سے سلسلہ یہ مغلوں کے دور سے چلا رہا ہے۔ ہمارے یہاں تو سلسلہ باقاعدہ لگاتار چلا آ رہا ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے۔ جی، اس جو سالکین صاحب کو شہر قاضی بنایا گیا ہے، اس کو لے کر دیوبند سے بھی کوئی پیغام آیا ہے آپ کے پاس؟ مولانا ارشد بندی کا پیغام آیا ہے، دیوبند کے جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کا بھی پیغام آیا ہے، اور سب نے ان کی اس پر تائید کی ہے۔ جی ٹھیک ہے، تھینک یو۔ میرٹھ میں شہر قاضی زین الساجدین صاحب کے انتقال کے بعد ڈاکٹر سالکین کو نیا شہر قاضی بنایا گیا ہے، وہیں دوسرے پکش نے قاری شفیق الرحمان صاحب کو شہر قاضی نیوکت کیا ہے۔ اس بارے میں بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے قاری شفیق الرحمان صاحب۔ جی، اس وواد پر پورے کیا کرنا ہے آپ کو؟ دیکھیے، میری عمر 70 کے قریب ہو چکی ہے، اور مجھے اس شہر کے اندر 42 سال ہو گئے لوگوں کے درمیان میں لوگوں کی خدمت کرتے ہوئے اور ملت کی اور مذہب کی خدمت کرتے ہوئے۔ 42 سال سے میں جامع مسجد کے اندر ہر جمعے میں بیان کرتا آیا ہوں، اور اسی طرح 91 سے میں شاہی عیدگاہ کے اندر بھی مستقل بیان کرتا رہا ہوں۔ میرٹھ کے تمام مسلمان قاری شفیق کو جانتے ہیں اور قاری شفیق کی حیثیت کو بھی سمجھتے ہیں۔ اس لیے جن لوگوں نے ہمارا وہ بچہ ہے ابھی وہ زین السالکین کا انتخاب کیا ہے، تو زین السالکین کا انتخاب بڑی عجلت میں کر دیا۔ وہ مشورے سے کرتے، ہمیں سب سے مشورہ کرتے، شہر کے مسلمانوں کو بلا کر مشورہ کرتے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ایک طرف تو جنازہ رکھا ہے باپ کا، دوسری طرف اس بچے کے پگڑی باندھی جا رہی ہے اور پھولوں کا ہار اس کے گلے میں ڈالا جا رہا ہے، وہاں مبارکبادی دی جا رہی ہے۔ یہ کون سا انتخاب تھا بھائی جو آپ انجام دے رہے ہیں؟ کون سے مذہب نے آپ کو اس کی رہنمائی کی ہے؟ میرا انتخاب کل جو کچھ ہوا ہے مجھے تو معلوم بھی نہیں تھا۔ تمام برادریاں اکٹھا ہوئیں اور ان برادریوں نے تعزیتی پروگرام کے لیے مجھے بلایا کہ حضرت قاضی صاحب کے سلسلے میں تعزیتی پروگرام میں آپ تشریف لائیے۔ میں تعزیتی پروگرام میں گیا وہاں۔ اس تعزیتی پروگرام کے اندر بہت دیر تک تعزیتی تقریر علماء کی جو بڑا مجمع وہاں موجود تھا ان کی ہوتی رہی۔ اچانک انہوں نے پھر یہ ذمہ داری میرے اوپر ڈال دی، مختلف برادریوں نے پھر میرے سر پہ پگڑی باندھ کر اور میرے شہر قاضی ہونے کا اعلان کر دیا۔ بہرحال اب ایک طرف تو میرا انتخاب ہے اور دوسری طرف اس بچے کے اوپر یہ ذمہ داری ڈالی جس کا باپ خود اس بچے کو یہ اپنی زندگی کے اندر اس لائق نہیں سمجھا، جس نے کہ وہ اپنے بچے کو میرا بچہ قاضی کے منصب کو سنبھالے گا، ذمہ داری کو سنبھالے گا، اس لیے کہ اگر وہ جانتے اور سمجھتے اپنے بچے کے بارے میں
تو وہ اپنی زندگی کے اندر اس بچے کو قاری بناتے، حافظ بناتے، مولوی بناتے. انہوں نے اس بچے کے اندر یہ صلاحیت نہیں پائی تو وہ اپنے اس بچے کو علی گڑھ لے کے چلے گئے اور اس کو علی گڑھ اس کی تربیت کر کے علی گڑھ کی ایجوکیشن کے اندر اس کو آگے بڑھایا. اب شہر میں دو شہر قاضی ہو گئے ہیں. مسلمانوں میں بڑا کنفیوژن ہے کہ شہر قاضی کسے مانے. اس بارے میں آپ کیا کریں گے اور کیسے اس وواد کا نپٹارا ہوگا؟ کیونکہ عید بھی نزدیک ہی ہے، رمضان کا مہینہ چل رہا ہے. عید پر کون نماز پڑھائے گا؟ کیونکہ شہر قاضی صاحب ہی نماز پڑھاتا ہے اور آپ تقریر کر رہے ہیں ابھی تک. تو اس میں کیا کنفیوژن کیسے دور ہوگی اور وواد کیسے؟ عیدگاہ کمیٹی اس بارے میں طے کرے گی کہ کون آدمی نماز پڑھائے گا. یہ تو عیدگاہ کمیٹی کے ہاتھ میں ہے کہ نماز قاری شفیق پڑھائے گا یا نماز سالکین پڑھائیں گے، زین السالکین پڑھائیں گے. یہ تو عیدگاہ کمیٹی کے اختیار میں ہے، وہ طے کرے گی عیدگاہ کمیٹی. جی، آپ کی جو ایجوکیشن کوالیفیکیشن ہے وہ کیا ہے؟ میں نے پہلے اپنا پرائمری ایجوکیشن حاصل کی 8ویں تک. اس کے بعد میں اس لائن پہ آیا، میں نے حفظ قرآن کیا. حافظ قرآن ہونے کے بعد میں پھر میں نے قرات پڑھی جا کے شاہی کے اندر مراد آباد میں. پھر اس کے بعد میں نے مولویت کی لائن پر آیا. پھر میں نے مولویت کی لائن پڑھنے کے بعد میں دیوبند پہنچا. وہاں سے میں نے عالم اور فاضل کی ڈگری حاصل کی. عربی کے اندر میں نے باقاعدہ وہاں ایک علی عربی کا ایک مستقل علیحدہ ایک شعبہ ہے، باقاعدہ اس کی ذمہ داری اور میں نے نبھائی. پھر اس کے بعد میں دارالعلوم میں استاد بھی رہا، پھر دارالعلوم میں شعبہ نشر و اشاعت کا ناظم رہا. جینوس ساجدین صاحب کے ساتھ آپ نے لمبے سمے تک کام کیا، ان کے ساتھ آپ کے ریلیشن کیسے تھے؟ نہیں، اچھے تھے. ابھی میں بتا رہا ہوں، جمعے کے دن کا فوٹو آپ موجود ہے، دیکھ لیجئے. ابھی جمعے کے دن ہی ملاقات میری ان سے رہی اور بہت اچھی ملاقات ان سے ہوئی. میری طبیعت کے بارے میں پوچھا انہوں نے، اس میں اچھے حالات رہے میرے، کبھی کوئی ٹکراؤ کی بات نہیں رہی. اور سالکین صاحب سے بات ہوئی ہے کبھی آپ کی؟ ہوتی ہے؟ نہیں، سالکین صاحب تو یہاں رہتے ہی نہیں تھے. تو جب وہ یہاں رہتے ہی نہیں تھے تو وہ بات کیا ہوتی. اس دن جس دن انتقال ہوا تو اس دن میں وہاں گیا، ان کے مکان پر بیٹھا. ادھر جب غسل ان کو ہو گیا تو بچہ وہ وہاں کھڑا بتایا نے بچے کے سر پہ ہاتھ لگایا، اسے گلے لگایا بچے کو. ہاں، اس بچے کے لیے دعا دی میں نے. چلیے، ہم امید کرتے ہیں کہ جلدی اس وواد کا نپٹارا ہو اور میرٹھ کے مسلمانوں کو ایک شہر قاضی ملے. اگر آپ یہ ویڈیو YouTube پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں. اگر آپ فیس بک پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کریں.